अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, पहले मेरी बात सुन लेना आप लोग। ये आइडियो मेरा अपलोड करने का सिर्फ़ एक मकसद है, एक ही मतलब है। बहुत सारे हमारे अहले सुन्नत वल जमात में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो लोग देवबंदी और वहाबियों और अहले हदीसों की हकीकत को बिल्कुल नावाफिक है, मतलब जानते ही नहीं। मैं अपनी भाषा में तुमको बतला दूं कि बिल्कुल जानते ही नहीं उनके बारे में, उनकी हकीकत क्या है। इसलिए मैं आप लोगों को आगाह कर रहा हूँ। आइडियो अपलोड करने का ये मतलब है मेरा। आइडियो पूरी ज़रूर सुनना, टाइम निकाल के, अभी नहीं तो दोपहर में, दोपहर को नहीं शाम को, लेकिन आइडियो ज़रूर पूरी सुनना, ताकि यार कम से कम आप लोगों को मालूम तो पड़ जाए कि हक़ क्या है और बातिल क्या है। हाँ, मैंने तो ऐसा भी सुना है, बहुत सारे लोग कह देते हैं मुसलमान वो भी हम भी हैं। नहीं मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बनी इसराइल में 72 फ़िरके थे, मेरी उम्मत में 73 फ़िरके होंगे, सब के सब फिन्नार जहन्नम जाएंगे सिवाय एक फ़िरके के, वो अहले सुन्नत वल जमाअत है। अल्हम्दुलिल्लाह हक़ है। हमारे अहले सुन्नत वल जमात के बड़े बड़े मुफ्तियान किराम अल्लामा फ़ारूक रज़वी खान साहब कितनी मरतबा मुनाज़रे का चैलेंज कर चुके, लेकिन इनकी किसी मुल्लाओं ने चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया। तो मैं आप लोगों को नूर हसन रज़वी बरकाती साहब जो रामपुर के रहने वाले हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तुड़ाई करते हैं वहाबियों की, तो मैं उनकी जानिब से मेरे भाई साहब जो हैं वहाबी देवबंदियों की हकीकत को ज़ाहिर करते हैं अवाम के सामने। अल्हम्दुलिल्लाह कई लोगों ने देवबंदियत से तौबा भी कर ली है। ये अल्लाह पाक का उन पर करम है कि, और हम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न ईद मिलादुन नबी मनाएं तो ये कहते हैं बिदअत है, और ये मोदी का अगर बर्थडे मनाए तो बिदअत नहीं है इनके लिए। हाँ, ये इतने बड़े हरामी अंधभक्त हैं। मैं तो समझता हूँ कि यजीद के बाद दुनिया में अगर सबसे बदतरीन कौम कोई है तो ये देवबंदियों वहाबियों की जमात है, जो आज पूरी दुनिया में इस्लाम को बदनाम कर रही है। इन्हीं की वजह से मुसलमानों को आतंकवादी भी कहा जाता है। यही हरामजादे आतंकवाद की पढ़ाई पढ़ाते हैं। मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि अपने बच्चों को कभी भी भूले से भी किसी देवबंदी मदरसे में ना पढ़ाना, वरना आपका बच्चा आतंकवाद बन के आएगा, समझे। ये आइडियो ज़रूर पूरी सुनना, मेरी आपसे गुजारिश रिक्वेस्ट रहेगी। ये हराम के पिल्ले, छिल्ले के पिल्ले, इनको बिदअत नज़र आती है। अपने मोदी अब्बा का मनाते हैं जन्मदिन, तो उनको बिदअत नहीं नज़र आती है। ये हराम के पिल्ले, छिल्ले के पिल्ले। मैं इनके लिए एक शेर कह रहा हूँ, नूर भाई की जानिब से कह रहा हूँ कि फिर आशिक़े रसूल न तलवार खींच ले, ऐ नज़दियो सुन लो, फिर नूर जैसा आशिक़े रसूल न तलवार खींच ले। अब देवभंगियों और वहाबियों को होश में आ जाना चाहिए, अब नज़दियों को होश में आ जाना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से हज़रत? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम है। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत का भी करम है। माशाल्लाह। आज भी मैं कोई एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ जी हज़रत। जिससे वहाबियों देवबंदियों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हज़रत। वहाबी देवबंदी हमारे आका हुजूर अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जश्न विलादत पर भौंकते हैं, जी समझे, जी, और कहते हैं माज़अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न विलादत मनाना गोया ऐसा ही है जैसे कृष्ण कन्हैया का माज़अल्लाह जन्मदिन मनाना। माज़अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। ये माज़अल्लाह हम सुन्नी हनफी बरेलवी मुसलमानों पर ख़ास तौर से इंडिया में कह रहा हूँ मैं, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह आला हज़रत रहमतुल्लाहि तआला अलैहि की एक ऐसी शख्सियत है, ऐसी शान व अज़मत है उनकी कि उनको पूरी दुनिया में जाना और माना जाता है। बेशक, ठीक है, इसीलिए हम कहते हैं कि डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफ़ा सैयदी आला हज़रत पे लाखों सलाम। बेशक हक है। इन शैतानों का जवाब देते हुए मैं एक बात कहूँगा जी कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के ताल्लुक से इनको चिढ़ होती है, जैसे कि इनके बाप इब्लीस को चिढ़ होती है। जैसे कि इनका बाप रोया था, अपने सर में खाक डाल रहा था, उसी तरह आज तक शैतान की औलादों के पेट में दर्द होता है। जब हुए वहाबी देवबंदी पैदा तो शैतान ने खुश होकर कहा, लो आज मैं भी साहिबे औलाद हो गया। बेशक बेशक, हक फरमाया हज़रत आपने। तो ये उसकी औलादे भी जो हैं अपने बाप के गम को ताज़ा करती हैं, जी, अपने बाप के गम को दोहराती हैं। जी, और मैं एक बात कहूँगा, मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, बस शॉर्टकट में इशारा दूंगा, और बस आप हजरात इसको समझने की कोशिश करें और फैसला करें।
جی حضرت ضرور. اچھا میں یہاں دو شعر کہنا چاہوں گا. جی حضرت کہ محمد سے محبت تو نے تو ہم تیرے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. کہ محمد سے محبت تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. بے شک. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو جاتا ہے کائنات کی ساری چیز اس کی ہو جاتی ہے. بے شک بے شک، حق فرمایا حضرت. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اگر ہو اسی میں خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. جی جی بے شک، حق فرمایا. جی تو ابھی کچھ دنوں پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے مودی کے کہنے پر، مودی جی کے فرمان پر، مودی جی کا فرمان ان کے سر آنکھوں پر، کس کے؟ دیو کے بندروں کے، جی جی، تبدیلی جماعت کے. جی مودی جی نے کہا کہ تھالی اور تالی بجاؤ، تو بڑی خوشی سے تھالی اور تالی بجا رہے تھے. جی. یہ چھپا ہوا نہیں ہے، چھپا ہوا ہے، ویڈیو میں گرفتار ہے، ویڈیو میں قید ہے. اگر کسی کو یقین نہ ہو تو مجھ سے مانگو، میں دوں گا انشاءاللہ. جی سمجھے حضرت؟ مودی کا برتھ ڈے بھی منایا ہے، وہ بھی ویڈیو میں قید ہے. یہ چھپا ہوا نہیں ہے. وہ ویڈیو تو ہم لوگوں نے بھی دیکھی تھی حضرت. جی، اور یہ دلی کے مرکز نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے پاس، جو ان کا دیوبندروں کا، جماعتیوں کا جو مرکز ہے، جی، خلاصہ کر کے کہہ دوں کہ کچھ لوگ جو ہے ادھر پہنچ جاتے ہیں کہ حضرت نظام الدین اولیاء کا نام لے دیا. تو حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی واسطہ نہیں ہے. بالکل نہیں حضرت، یہ لوگ بہت بڑے مکار ہیں. جی، اس لوگ. تو انہوں نے مودی جی کا برتھ ڈے منایا، یعنی جنم دن منایا، یعنی اس کی پیدائش منائی. جی، یعنی اس کا میلاد منایا ہماری زبان میں. ہاں ہاں، سمجھے حضرت؟ جی حضرت. میلاد کے معنی ہے پیدائش. پیدائش، صحیح بات ہے حضرت. ہم ہمارے آقا کی پیدائش منائیں، اور کیوں نہ منائیں؟ میں یہاں آپ کو تھوڑا سا سمجھانا چاہتا ہوں حضرت. جی حضرت. اور میں سبھی کو آپ کے ذریعے سے سمجھانا چاہتا ہوں کہ میرے نبی کی ولادت کی خوشی وہ منائے جس پر میرے نبی کا احسان ہو. بے شک. اور جس پر میرے نبی کا احسان نہیں، جس پر ضرورت بھی نہیں ہے حضرت، میرے نبی کا احسان نہیں، وہ غم منائے. جی، جیسے ابلیس منا رہا ہے غم. جی، وہ ایک شعر ہے. آج تو حضرت ہم کو بھی لگتا ہے کہ آج ابلیس بھی فخر کرتا ہوگا کہ میرا کام تو یہ لوگ آسانی سے پورا کر رہے ہیں. جی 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 جی، صحیح بولے آپ. مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ ان کا باپ شیطان، ان کا گرو شاید تخت پہ بیٹھ گیا ہوگا کہ نہیں میری بہت ساری اولادیں ہو گئی ہیں میرا کام کرنے کے لیے. جی جی، صحیح فرمایا حضرت. مگر وہ کہتے ہیں نا کہ حساب کتاب لیتا ہے بڑا شیطان بڑا سردار. تو ان سے پوچھتا ہوگا کہ کس نے کیا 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 ہے. آج کس نے کتنے جماعتی بنائے ہیں، آج کس نے کتنوں کا ایمان لوٹا ہے. اور ہوتا ہے یہ مرکز میں جا کے دیکھ لو، سب کی لسٹ بنی ہوتی ہے. میں سب جانتا ہوں الحمدللہ، کیونکہ میں ان میں رہا ہوں. خیر، میں جو بتانے کی کوشش کرتا ہوں بات لمبی ہو گئی حضرت. جی حضرت. میرے آقا کی پیدائش کی خوشی وہ منائے جس پر میرے نبی کا احسان ہے. احسان ہے، بے شک. وہ مرد منائے جو میرے نبی کا غلام ہے، جو میرے نبی کا امتی ہے. بے شک. جو میرے نبی کا کلمہ پڑھتا ہے وہ میرے نبی کی ولادت کی خوشی منائے. بے شک. فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہے کہ بچوں کا برتھ ڈے منانا جائز ہے، درست ہے، منا سکتے ہیں. ہاں، برتھ ڈے منانا درست ہے، جائز ہے. فتاوی رشیدیہ کا حوالہ ہے. کسی کی ماں نے دودھ پلایا ہو تو اس حوالے کو غلط ثابت کرو. میرے پاس موجود رکھی ہے، وہ میں اس پہ ویڈیو بنا کے ڈال چکا ہوں. جب لوگ یہ ایک حرام چیز کو جائز لکھ رہے ہیں تو پھر تو عوام کیا سوچے گی؟ وہی بتانے کی کوشش کروں گا ابھی کچھ. میرے نبی کا احسان وہ عورت منائے جس عورت کو میرے نبی نے عزت دی ہے. بے شک. لڑکیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، جی. وہ لڑکی میرے نبی کی پیدائش کی خوشی منائے.
जिसको मेरे नबी के कदमों की बरकत से इज्जत मिली, जी बेशक, वो बेवा औरत मेरे नबी की पैदाइश की खुशी मनाए जिसको मेरे नबी ने इज्जत बख्शी। पहले बेशक। बेवा औरतों को माज़अल्लाह या तो उनके साथ दफन कर दिया जाता था या जला दिया जाता था या उनकी इज्जत बात को है। पामाल किया जाता था। जी हजरत, समझे हजरत? जी खैर बहुत कुछ बताऊंगा शॉर्टकट में। अब मैं कुछ बताना चाह रहा हूँ आपको। मैं कहूंगा तो इतनी बता दूंगा कि मैं 1 घंटे तक भी यही बताता रहूंगा ना तो कम नहीं है। बस इशारा जी करके ही गुजर जाता हूँ कि एक शॉर्टकट में एक बात कह दी, जिस पर मेरे नबी का एहसान नहीं है वो ना मनाए। बेशक, चलिए मैं कुछ बताना चाहूंगा आपको, जी क्योंकि हजरत, मैं इतना कुछ बता दूंगा, ऑडियो लंबी हो गई ज्यादा। मिलाद यानी पैदाइश, जी मिलाद यानी पैदाइश को शिर्क मनाना गाते ये हैं देवबंदी। जी मिलाद यानी पैदाइश को शिर्क मनाना गाते ये हैं, जी गोया रब की पैदाइश, गोया रब की पैदाइश ही मनाना खास जताते ये हैं। यानी जो एक बार पैदाइश हो गई बस जी। वही है, बार बार ना मनाओ। जी मगर इनके घर में बच्चा पैदा हो तो ये हर साल उसका बर्थडे मनाते हैं, उसका जन्मदिन मनाते हैं। जी, सही उसके कहा हजरत। नामकरण पर, उसके नाम रखने पर लोगों को बुला के दावत देते हैं, उनको दावत खिलाते हैं, खाना खिलाते हैं, मिठाइयाँ खिलाते हैं। खैर, रब की तारीख पैदाइश सन, रब की तारीख पैदाइश सन पूछो क्या फरमाते ये हैं, जी हजरत, मनाकर बच्चों की पैदाइश, मनाकर बच्चों की पैदाइश रूठा शिर्क मनाते ये हैं। जी फतावा रशीदिया में बच्चों की पैदाइश की खुशी मनाना यानी बर्थडे मनाना जायज करार दिया है। जी। नबी के नाम पर शिर्क है, बिदत है, नाजायज है, जायज नहीं है, मगर यहाँ सब जायज है। जी समझे हजरत? जी हजरत, मनाकर बच्चों की पैदाइश रूठा शिर्क मनाते ये हैं, जायज शिर्क हो, शिर्क नाजायज हो। जायज इनके नजदीक, देवबंदियों के नजदीक जायज काम शिर्क हो और शिर्क जो है वो जायज हो। जी समझे हजरत? जायज ये तो- शिर्क हो, शिर्क नाजायज। हाँ, इनका तो वही हाल है कि क्या बोलते हैं, नाजायज चीज को कहते हैं कि ये हक मतलब हलाल है, और हाँ। हलाल को कहते हैं कि हराम है। जिस तरह कौवा खाना सवाब करार दे दिया। अच्छा, इनके एक आदमी ने तो भी मुझसे, एक देवबंदी से मैंने पूछा था कि भाई तू मुर्गा क्यों ले जा रहा है, यहाँ मुर्गा लेने आया, दिल्ली का रहने वाला है। तो मैंने कहा यार तुम्हारे लिए तो खाना हराम है, तुम लोग वैसे भी कहते हो कि मुर्गा हराम है खाना। तो बोलते क्या हराम है, कौन कह दिया कि हराम है। मैंने कहा तब तो कौवा खाना भी जायज होगा तुम्हारे लिए। तो बोलता है कौन कहता है कि जायज नहीं है, जायज है अच्छा। कौवा खाना। माज़अल्लाह तकफिरुल्लाह। मौलवी रशीद अहमद गंगोही की किताब पे अमल कर लिया हुआ उसने। खैर, जायज को शिर्क, जायज शिर्क हो, जी शिर्क हो जाए जायज। जी क्या क्या रंग दिखाते ये हैं, जी, क्या जी। क्या रंग दिखाते हैं ये। हाँ, राह इबलीस को शारे तौहीद ही बताते ये हैं। जी, यानी इबलीस के रास्ते को, इबलीस की राह को ये तौहीद बताते हैं। जी हजरत, समझे हजरत? जी देव के बंदर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर रंज मनाते हैं। जी, सही फरमाया। समझे हजरत? इनको अच्छा हजरत, एक छोटी सी बात मैं कहना चाहता हूँ, 1 मिनट के लिए। इरशाद। कोई ऐसा बेटा नहीं है जो अपने बाप की तारीफ ना करता हो। उधर से मुझे ऐसा लग रहा है कौवे की भी आवाज आने लगी सुन सुन के। अच्छा, उनका नाम जब भी आता है तो कौवे बहुत ज्यादा चिल्लाने लगते हैं। ये देखिए कौवे आ इनके गए। दिलों में डर बैठा हुआ है कि ये देवबंदी हमको पकड़ के ना खा जाए। अच्छा हजरत, एक चीज आपसे मैं कहना चाहता हूँ, जो इंसान जिससे मोहब्बत करता है, या अपने माँ से मोहब्बत करता है, अपने बाप से, या अपने किसी भी दीगर लोगों से मोहब्बत करता है, जो इंसान जिससे मोहब्बत करेगा कभी भी उसकी बुराई नहीं करेगा। वो बंदा नहीं, हमेशा उस पर अपनी जान न्छावर करने की कोशिश करेगा, ना उसकी कभी शान घटाएगा, बल्कि हमेशा उसकी शान बढ़ाने की कोशिश करेगा। बेशक।
جی حضرت، تو یہاں پر سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کے دلوں میں حقیقت میں بغض و عداوت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، بے اس لیے شک شان بھی گھٹاتے ہیں اور لوگوں کے سامنے کہتے ہیں وہ تو معاذ اللہ استغفر اللہ کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب پر اعتراض کرتے ہیں، نور بصر پر اعتراض کرتے ہیں، عید میلاد النبی پر اعتراض کرتے ہیں. ان کے دلوں میں پھوٹ پھوٹ کے بغض و عداوت بھری ہوئی ہے. ایک بات اور کہنا چاہوں گا، جو یہ کہتے ہیں جی معاذ اللہ کہ جس دن حضور کی پیدائش ہوئی اسی دن حضور کا وصال ہوا، اسی تاریخ کو حضور کا وصال ہوا. یہ کہتے ہیں 12 ربیع الاول شریف کو ہی حضور پیدا ہوئے اور 12 ربیع الاول شریف کو ہی حضور کا وصال ہوا. میں پوری دنیائے دیوبندیت کے ان ملاؤں سے کہتا ہوں، دیوبندیوں سے کہتا ہوں کہ تم اگر 12 ربیع الاول شریف کو حضور کا وصال ثابت کر دو، سمجھے حضرت، جی تو بیچ چوراہے پہ کھڑا کر کے میری گردن قلم کر دو. جی دکھانا سکو گے. تھانوی اپنی کتاب میں کہتا ہے کہ اللہ بہتر جانے یہ عوام کے زبان پر کیسے آ گیا، یہ عوام کے اندر کیسے آ گیا کہ 12 وفات 12 وفات 12 وفات. 12 ربیع الاول شریف کو تو حضور کا وصال ہوا ہی نہیں. 9 ذی الحجہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری حج کیا اور اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرمایا، اسی سال آپ کا وصال ہوا. تو 12 ربیع الاول شریف تو کسی طرح سے بھی الٹا پلٹا کر کے گھما پھرا کے کسی بھی حساب سے 12 ربیع الاول آپ کے وصال کا دن آتا ہی نہیں. ہاں پیر کا دن آتا ہے، پیر کا دن آتا ہے. جی ہم نے بھی سنا کہ پیر کا دن آتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن پیدا ہوئے اور پیر کے دن ہی جو ہے آپ کا وصال ہوا. سمجھے، اس دنیا سے پردہ کیا کرے. تو یہ شیطان کے پتر کہتے ہیں کہ تم معاذ اللہ حضور کا جنم دن مناتے ہو، حضور کی پیدائش کی خوشی مناتے ہو، یا پھر معاذ اللہ حضور کا جو ہے وصال والا دن مناتے ہو، حضور کا غم مناتے ہو. میں اپنے جو منہ سے میرے لڑکھڑا رہی ہے میری زبان میں کیا کہوں، ہے نا، میں صرف وصال ہی کہہ سکتا ہوں. اور کہتے ہیں معاذ اللہ کے نبی تو مر گئے، لعنت اللہ علی الکاذبین. ارے جس کا مر گیا ہے نا، ان کا ثانی مر کر مٹی مل گیا ہے. جس کا مر گیا وہ غم منائے، جی جی جس کا مر گیا وہ غم منائے. ہمارے نبی تو زندہ ہیں، ہم تو غم منائے، ہم تو خوشی. ہمارے نبی تو زندہ ہیں، سمجھے حضرت. یہ کہتے ہیں. اچھا میں ایک اور بات بتا دوں، بہت ساری باتیں ہیں خیر. جی دیکھیے یہ لوگ ہر سال جی 15 اگست اور 26 جنوری کی خوشی مناتے ہیں. جی جی 15 اگست کو اس لیے خوشی مناتے ہیں کہ اس دن ہمارا ہندوستان دیش آزاد ہوا. جی اور یہ دیش کے غدار رشید احمد گنگوہی انگریزوں کے حق میں تھے، انگریزوں کے وفادار تھے. جی ہمت نہیں ہے کوئی اس کا رد کر دے، کیونکہ تذکرۃ الرشید کتاب میرے پاس رکھی ہے، مکالم الصدرین کا حوالہ میرے پاس ہے، مکالم الصدرین میرے پاس ہے. جی ٹھیک ہے. مکالم الصدرین میں صاف صاف لکھا ہے کہ انگریزی حکومت کی طرف سے ماہنامہ اشرف علی تھانوی کو 600 روپے ماہنامہ ملتا تھا. ہاں تذکرۃ الرشید میں ہی لکھا ہے صاف صاف کہ انگریزی حکومت، انگریزی گورنمنٹ رحم دل گورنمنٹ ہے، رحم دل حکومت ہے. پھر آگے لکھا ہے رشید احمد گنگوہی کہتا ہے کہ میں حقیقت میں جب سرکار کا فرما بردار رہا ہوں تو میرا بال بھی بیکا نہ ہوگا. تو یہ انگریزی حکومت کا غلام ہے رشید احمد گنگوہی. اور کہتے ہیں جنگ آزادی میں ہم نے حصہ لیا. شیطانوں جھوٹ بولتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ کچھ تو شرم کیا کرو، کچھ تو شرمایا کرو. تم نے تو اپنے باپ ابلیس کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. اچھا دوسری بات، دیش کی خوشی جو ہم مناتے ہیں وہ کس لیے مناتے ہیں؟ ہمارا دیش آزاد ہوا حضرت. کن لوگوں سے؟ ہم سب لوگوں سے مل کر. نہیں، مطلب دیش ہمارا کس سے آزاد ہوا؟ کن لوگوں سے ہم نے آزاد کرایا؟ انگریزوں سے. انگریزوں سے ہم نے آزاد کروایا. انگریز کے ناپاک چنگل سے ہمارا دیش آزاد ہوا. ہمارے بزرگوں نے، ہمارے پرخوں نے اس دیش کے حق میں، اس دیش کی آزادی میں حصہ لیا. جی ہمارے بزرگوں کا خون اس دیش کی مٹی میں شامل ہے. جی حضرت. ہم دیش کے وفادار ہیں. جی حق فرمایا. تو ہم اپنے دیش کی بھی عزت کرتے ہیں
ہم اپنے اسلام کی بھی عزت کرتے ہیں, ہم اپنے نبی کی بھی عزت کرتے ہیں, جی جی صحیح فرمایا آپ نے. اور اپنے دیش سے محبت کرنے کا حکم ہمارے آقا نے ہی فرمایا کہ جس دیش میں تم رہو اس دیش سے محبت کرو. بے شک سمجھے حضرت؟ بے شک, یہ تو حدیث ہے, ہاں میں نے بھی پڑھی تھی. خیر میں بتاؤں گا, کچھ بتانا چاہتا ہوں, پوائنٹ ہے, جی منہ میں بریلی شریف کا بانس ڈالوں گا, جی اور جی کسی جی کو بھی الحمدللہ فیصلہ کرنے میں دقت محسوس نہیں ہوگی. ہم شارٹ کٹ میں بتا دیتا ہوں, ٹھیک ہے, اب زیادہ نہیں سمجھاؤں گا, جی بس جی آپ حضرت, اشاروں میں سمجھ لینا, جی ٹائم زیادہ ہو رہا ہے. ہم دیش کی آزادی کی خوشی اس لیے مناتے ہیں کہ ہندوستان کی جو آزادی ہمارے بزرگوں نے کرائی وہ انگریز کے ناپاک چنگل سے. جی انگریزی حکومت یہاں آ گئی تھی, انگریزی یہاں پہ حکومت کرتے تھے انگریز لوگ, جی ٹھیک ہے, انگریزوں نے غلام بنا لیا تھا ہندوستان کے لوگوں کو. جی حضرت, مگر ایک دور ایسا آیا, ایک زمانہ ایسا آیا کہ ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی سب آپس میں ایک ہو گئے اور ان انگریزوں سے جو ہے جنگ کی, جہاد کیا, جی اور اپنے دیش کو آزاد کرایا. بے شک بے اس شک, صحیح خوشی بات ہے. میں ہم ہر 15 اگست کو, ہر سال 15 اگست کو دیش آزاد ہونے کی خوشی مناتے ہیں. جی جب ہم انگریز کے ناپاک چنگل سے آزادی کی خوشی منا سکتے ہیں جی تو ہم جشن ولادت اپنے نبی کی 12 ربیع الاول شریف کو کیوں نہیں منا سکتے؟ بے شک, جس نے جس دنیا میں آ تاریخ کر کے, کو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں تشریف لا کر شیطان کے ناپاک چنگل سے ساری کائنات کو آزادی دلائی, جی جی بے شک, بیٹیوں کو ساری کائنات حق کو, دلایا. جی ساری کائنات کو شیطان کے ناپاک چنگل سے جس نبی نے, جس رسول نے آزادی دلائی, ہم اس رسول کی, اس نبی کی, اس اللہ کے محبوب کی پیدائش کی خوشی کیوں نہ منائیں؟ جواب دو دیو کے بندرو. جی اور کیا, اب دیش اس لیے آزاد ہوا ہے کہ سب لوگ آزاد ہو گئے, اور ہمارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے ہم کو آزاد کیا. ہم لوگ تو غلام تھے, اور بیٹیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا, بیواؤں کو منحوس سمجھا جاتا تھا, لیکن میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے ان سب چیزوں سے آزادی فرمائی ہے. جی تمام غلاموں کو آزاد فرمایا ہے, بیٹیوں کو حق دلایا, بیواؤں کو حق دلایا ہے. بے شک, ہم اس لیے خوشی مناتے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت قائم کر دی ساری دنیا میں. بے شک. تو اس میں شرک اور بدعت کہاں سے آ جاتا ہے جو یہ لوگ دیکھیے, ولادت شرک تو ہو ہی نہیں سکتی. بے شک. اچھا ان سے پوچھو کہ شرک کی تعریف کیا ہے, تو یہ خود ہی کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کرنا. تو شیطان کے جی پتر ہو, اگر یہی شرک ہے کہ اللہ کی ذات میں کسی اور کو شریک کرنا, تو کیا معاذ اللہ خدا پیدا ہوا ہے تمہارے نزدیک؟ جی اگر تمہارے نزدیک خدا پیدا ہوا ہے تو چلو تم اس کو شرک مان لو, پھر سالے تم بھی تو پیدا ہوئے ہو نا, جی جی یہ بھی تو پیدا ہوئے ہیں نا. جی حضرت, معاذ اللہ, لعنت اللہ علی الکاذبین. اللہ تعالیٰ جب دین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے. عقل چھین ابھی میں نے لیتا ہے. کہا بے تھا شک. کہ شرک کو ٹھہرائیں جائز اور جائز کو ٹھہرائیں شرک. جی جائز ان کے لیے نزدیک, ان کے نزدیک شرک ہے, سمجھے, اور جو جی شرک ہے وہ ان کے لیے جائز ہو جاتا ہے. جی یہ لوگ وہی تو کام کر رہے ہیں حضرت, شیطانوں والا جو میں ابلیس نے بہت کچھ بتلایا تھا ان کو. کہہ سکتا ہوں, بڑی باتیں آ رہی ہیں دماغ میں, جی حضرت, بہت. میں اتنا کچھ خلاصہ کر سکتا ہوں یہاں ابھی کہ ان دیوبندروں کو جواب دینا بھاری ہوگا. بس جی شارٹ کٹ حضرت, میں آپ کو کہوں گا, جی اگر تمہارے نزدیک ولادت حضور کی شرک ہے, ہم جشن عید میلاد النبی مناتے ہیں, تو یہ شرک اور بدعت ہے. سمجھے حضرت؟ جی یہ کبھی جی شرک کہتے ہیں, کبھی بدعت کہتے ہیں. جی ان کو یہی پتا نہیں کہ ہم کہہ کیا رہے ہیں. جی حضرت, مگر اب ان لوگوں نے شرک کہنا شاید بند کر دیا ہے, اب اس کو یہ بدعت چالو کر دیے ہیں. جی اب یہ کہیں گے کہ یہ جشن عید میلاد النبی منانا بدعت ہے, اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والا کام ہے. سمجھے حضرت؟ تو الحمدللہ انہی کے فتوے سے, انہی کی بدعت سے ان کو جہنم پہنچاؤں گا انشاءاللہ. جی ضرور حقیقت حضرت. بول رہا ہوں, سمجھے حضرت؟ جی حضرت دنیا میں ضرور. کسی دیوبندی عورت نے ابھی تک ایسا کوئی بچہ پیدا نہیں کیا ہے جو عقائد کے تعلق سے
अकायद के ताल्लुक से मेरे आलिमों से बात कर सके। मेरे आलिम तो बहुत बड़ी हस्ती है, बहुत बड़ी उनकी शान व अजमत है। बेशक ये बेशक। एक आम आदमी से मुझसे बात नहीं कर सकते। जी जी बेशक। समझा हजरत? और एक बात और बता दूं, ये गिरगिट कितना कलर बदलते हैं। बेशक बेशक हक है, ये चीज तो खैर हक है, गिरगिट की तरीके रंग बदलते हैं। जब ये घिर जाते हैं ना तो कलर बदलते हैं, बातें बदलते हैं। नहीं नहीं नहीं, मैं ये कहना चाह रहा था, नहीं नहीं नहीं, मैं ये कहा। और अल्हम्दुलिल्लाह इनका झूठ खुलेआम मैं यूट्यूब चैनल पर दिखाता हूँ, सोशल मीडिया पर दिखाता हूँ, इसीलिए मुझे गाली बकते हैं कि नूर हसन ड्राइवर तू ऐसा क्यों करता है। अरे हजरत, जब से आपने ये ऑडियो वगैरह डालते हैं यूट्यूब पर, जो हमारे अवाम है जो मतलब कम इल्म वाले हैं, तो ये ऑडियो वो लोग जब सुनते हैं तो उनको कम से कम इतना तो समझ में आ जाता है कि देवबंदियों की हकीकत क्या है। बहुत फायदा भाई इन लोगों फोन को करते होता हैं है। और बहुत सारे तो देवबंदियों ने फोन किया, वो बोले यार हम तो जानते ही नहीं थे भाईजान, आपने बहुत अच्छा काम किया, ये हमको समझाया सिखाया, हमने जमात छोड़ दी है। उन्हीं लोगों को ये लोग जमात में ले जाते हैं, सुन्नियों को पकड़ हाँ। लेते हैं, जो जिनको समझते हैं कि जाहिल है, कोई काम धंधा नहीं, उठा के पकड़ के ले जाते हैं उनको जमात में बहुत शामिल लोगों ने करते हैं। जमात छोड़ दी है, बहुत लोगों ने तौबा कर ली है अल्हम्दुलिल्लाह। जी हाँ चलो ठीक है हजरत, फिर बाद में बात करता हूँ। जी हजरत, ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि